میرا دیش تو اللہ کو اللہ ہی نہیں کہتا، خدا کہتے پھرتے ہیں، ابھی تو زبانوں پہ اللہ ہی نہیں چڑھا تو اللہ کو جانیں گے کیا اور اللہ کو پہچانیں گے کیا اور اللہ کی مانیں گے کیا؟ ابھی تو میرے دیش کا عالم ہو یا ان پڑھ ہو، وہ لکھاری ہو یا امی ہو، وہ دیندار ہو یا دین سے غافل ہو، سب کی زبان خدا خدا خدا۔ ارے بھائی خدا ٹھیک ہے، غلط نہیں ہے، غلط نہیں ہے، غلط نہیں ہے، پر خدا اللہ کا ترجمان نہیں، گاڈ اللہ کا ترجمان نہیں، بھگوان اللہ کا ترجمہ نہیں، ایشور اللہ کا ترجمہ نہیں، یزداں اللہ کا ترجمہ نہیں، اوتار اللہ کا ترجمہ نہیں، دیوتا اللہ کا ترجمہ نہیں، اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے، اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے، اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے۔ کہو اللہ، کیا نور ہے، کیا نور، اللہ کی قسم عرش تک نور پھیل چکا ہے، عرش تک۔ ارے اللہ کہنا تو سیکھو، اللہ کہنا تو سیکھو۔ خدا فارسی کا لفظ ہے، ایران والوں نے بنایا، خود آ دو لفظوں کو جوڑا، خدا جسے کسی نے نہ بنایا ہو اسے کہتے ہیں خدا۔ مفتی صاحب میں فتویٰ نہیں دے رہا ہوں، فتویٰ تو آپ دیتے ہیں، میں کہہ رہا ہوں جائز ہے، جائز ہے، لیکن ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہوں میں کوئی عالم نہیں ہوں، تھوڑا عربی کا شوق ہے، تھوڑا عربی کا شوق ہے۔ ارے میرے بھائیو، تمہیں لفظ اللہ کی عجب چیز بتاؤں، کیا کیا عجب ہیں، ساری کائنات اللہ کی تعریف میں لگ جائے تو لفظ اللہ کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ لفظ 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 اللہ، کوئی نقطے والا حرف ہے؟ بولو، نہیں ہے۔ محمد، کوئی نقطے والا حرف ہے؟ احمد، کوئی نقطے والا حرف ہے؟ نہیں۔ ٹھیک ہے، میرے اللہ نے اپنے حبیب کے نام میں کیا برابری لائے، نقطے والا حرف کوئی نہیں۔ کیوں؟ نقطے والا حرف کمزور ہوتا ہے اور بغیر نقطے والا طاقتور ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ لفظ اللہ چار حرف، الف لام لام ہا۔ لفظ محمد چار حرف، میم ہا میم دال۔ لفظ احمد چار حرف، الف ہا میم دال۔ چار چار چار، برابری ہو گئی، برابری ہو گئی، ٹھیک ہے۔ لفظ اللہ چار، محمد چار، احمد چار، کتنے ہو گئے؟ بارہ۔ جب اللہ نے کلمہ جوڑا، توحید لا الہ الا اللہ، رسالت محمد رسول اللہ، جب کلمے کو جوڑا، میں قربان جاؤں تو لا الہ الا اللہ میں بھی بارہ حرف اور محمد رسول اللہ میں بھی بارہ حرف۔ کیا اعتدال ہے، کیا برابری ہے۔ کسی لفظ میں سے حرف نکالو مطلب بدل جاتا ہے۔ خدا، خدائی لے لو، خا ہٹا دو، خا تو پیچھے دا، دا اردو فارسی پنجابی میں نہیں ہے، پٹھانوں میں ہے، دادے دادے دادے، اس کا دال ہٹاؤ تو پیچھے بنتا ہے خا، یہ بھی پٹھانوں میں خا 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 خا، وہ ہاں ہاں کو کہتے ہیں خا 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 خا۔ کیسے بدل گیا انجر پنجر، ٹھیک ہو گیا۔ طارق، طارق رات کو آنے والا، ٹھیک، تا ہٹا دو، ارق بے قرار ہونے والا، الف ہٹا دو، ترک کھٹ کھٹانے والا، کیسے مطلب۔ جمیل، جمیل کا مطلب تو عام ہے، جیم ہٹا دو میل بن گیا، میل بن گیا، یا ہٹا دو جمل بن گیا اونٹ، میم ہٹا دو جیل بن گیا، جیل بن گیا، کہ کیسے کیسے لفظ ڈاماڈول ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ یہ اللہ، الف لام لام ہا، الف ہٹا دو پیچھے بچا للہ، تو میرا رب کا قرآن کہتا ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ کوئی بدلا ہے، کوئی بدلا ہے؟ اے یہ لام ہٹا دو، دو نکال دیے، میں نے لفظوں میں سے ایک نکالا تو مطلب کہاں سے کہاں چلا گیا، اب میں نے دو نکال دیے، پیچھے بچا لہو، تو میرے رب کا قرآن کہتا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اب میں نے آخری لام ہٹا دیا، پیچھے بچا الہ،
تو میرے رب کا قرآن کہتا ہے وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهَ. اب ایک عجیب بات, الف لام لام سارا ہٹا دیا, صرف ہا اور ہا کی بھی پیش کو باقی رکھا, ہا کو بھی ہٹا دیا, اس کی پیش کی آواز کو باقی رکھا ہو, تو میرے رب کا قرآن کہتا ہے اللہ لا الہ الا ہو, واللہ الذی لا الہ الا ہو. ہو کہو تو اللہ, لہو کہو تو اللہ, الہ کہو تو اللہ, اور للہ کہو تو اللہ, اور اللہ کہو تو اللہ. اللہ تو اللہ ہی ہے, آج کے بعد خدا نہ کہنا, اللہ کہنا, اللہ لکھنا, اللہ بولنا. مکی زندگی میں لا الہ الا اللہ کی بنیاد پڑ رہی ہے کہ کائنات اللہ کے قبضے میں, زمین کا خالق اللہ, شہنشاہ مالک اللہ, دینے والا اللہ, لینے والا اللہ, مارنے والا اللہ, جلانے والا اللہ, اٹھانے والا اللہ, گرانے والا اللہ, عزتوں کا مالک اللہ, بلندیوں کا مالک اللہ, خزانوں کا مالک اللہ, شہنشاہی کا مالک اللہ, زوال سے پاک اللہ, زوال سے پاک اللہ, بیوی سے پاک اللہ, بچوں سے پاک اللہ, شراکت سے پاک اللہ, پارٹنرشپ سے پاک اللہ, زمان و مکان سے پاک اللہ, رنگ و بو سے پاک اللہ, شکل و صورت سے پاک اللہ. لا کے ساتھ ساری کائنات کو کاٹ دیا کہ اگر ایمان والا ہے تو اللہ کے آگے کھڑا ہو, اللہ سے مانگ, اللہ کو پکار. اللہ کے سوا نہ کوئی پکارے جانے کے قابل ہے, نہ کوئی مانگے جانے کے قابل ہے. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. مانگ تو اللہ سے مانگ, پکار تو اللہ کو پکار, پکار تو اللہ کو پکار. کون ہے جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں تیری شہرخ سے زیادہ قریب ہوں اللہ کے سوا؟ کون ہے جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ بحر و بر کی سنتا ہوں اللہ کے سوا؟ کس کے پاس یہ دعویٰ ہے کہ کائنات کے ذرے ذرے پر اس کی نظر ہے سوائے اللہ کے؟ کس کے پاس یہ دعویٰ ہے کہ وہ خزانوں کا مالک ہے سوائے اللہ کے؟ کس کے پاس یہ دعویٰ ہے کہ طاقت کا وہ مالک ہے سوائے اللہ کے؟ اس لا نے ساری کائنات کو زیر و زبر کر کے مجھے تجھے اللہ کے سامنے جھکایا. جو لا کہا وہ لا ہوا, وہ لا بھی اس میں لا ہوا, جز لا ہوا, کل لا ہوا, پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا.